بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد۔ محترم ناظرین کرام، ایک صاحب ہیں مجید غازی، ان کا سوال ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مولانا صاحب حبیش نام کا مطلب بیان کریں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھیں، جو نام آپ نے پوچھا ہے حبیش، اس کے بارے میں ہم سب سے پہلے جان لیں، حبیش یہ صحابی کا نام گزرا ہے، الاصابہ فی تمیز الصحابہ، اس کے اندر اس کا جو یہ نام ہے یہ صحابی کا نام دے رکھا ہے، اس لیے صحابی کا اگر نام ہو تو صحابی کے نام میں، یہ بات ہم سب سے پہلے جان لیں کہ صحابی کے نام میں معنی کی طرف توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہوتی، صحابی کے نام کی نسبت کافی ہوتی ہے، مبارک نام ہوتا ہے، برکت کے لیے نام رکھا جاتا ہے۔ تو حبیش چونکہ صحابی کا نام ہے، صحابی کی نسبت سے نام بڑا مبارک ہے، بالکل رکھا جا سکتا ہے۔ باقی اگر معنی آپ جاننا چاہتے ہیں تو حبیش، یہ عربی زبان کے اعتبار سے حبیش کے جو معنی آئیں گے وہ جمع کرنا، اس طریقے سے اکٹھا کرنا، یہ اس کے معنی آئیں گے۔ اور حبشی نسل کے جو لوگ ہوتے ہیں اس کو بھی یہ حبشن سے آتا ہے یہ، تو اس اعتبار سے نام میں معنی کی طرف توجہ نہیں دینی چاہیے، صرف نسبت کافی ہوتی ہے، صحابی کا نام ہے تو یہ نام بالکل رکھا جا سکتا ہے۔ فقط واللہ اعلم۔